बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। एक और अच्छी ख़बर के साथ हाज़िर हैं और आदाब अर्ज़ करते हैं। नाज़रीन, टीचर्स जॉब्स आई हैं तमाम मज़ामीन के लिए। डिस्ट्रिक्ट पब्लिक स्कूल एंड कॉलेज, जो कि गवर्नमेंट ऑफ पंजाब का इदारा होता है, इसमें ऐलान किया गया है आसामियों का। आज आपको इसकी तफसीलात बताएंगे। हमेशा की तरह छोटी सी गुजारिश कि अगर आपने अभी तक मेरा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और घंटी के निशान को ज़रूर दबाइए ताकि आइंदा मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। डिस्ट्रिक्ट पब्लिक स्कूल एंड कॉलेज के तारुफ के हवाले से चंद मालूमात। नाज़रीन, ये एक ज़िलाई इदारा होता है और हुकूमत पंजाब के अंडर होता है और हर ज़िले में मौजूद होता है और डीसी हर ज़िले का इसका चेयरमैन होता है। इसके अलावा इस इदारे का बोर्ड ऑफ गवर्नर्स होता है, जो कि ज़िलाई अफसरान और सियासी नुमाइंदों पर मुश्तमिल होता है और हतमी फ़ैसला हर हवाले से चेयरमैन डीसी का होता है। नाज़रीन, ये दीगर तफसीलात आपके सामने हैं। टीचर्स जॉब 2021 ऑल सब्जेक्ट टीचर्स जॉब्स 2021 और गवर्नमेंट जॉब्स में ये इश्तिहार आया है। टीचर्स जॉब्स के हवाले से इसमें तज़किरा है जी, मर्द और ख़वातीन दोनों अप्लाई कर सकते हैं और अगर पढ़ाने का तजुर्बा है तो फिर जो है इस जॉब के मौक़े बढ़ सकते हैं। ये सारी तफसीलात इसमें मौजूद हैं और इदारे का नाम भी लिखा गया है डिस्ट्रिक्ट पब्लिक स्कूल एंड कॉलेज। इसमें स्कूल और कॉलेज की क्लासेस होती हैं जी। ये मज़ीद तफसीलात हैं। ये अनाउंस हुआ है इश्तिहार 6/7/2021 को। आखिरी तारीख़ है 15/7/2021 और जेंडर मेल और फीमेल दोनों दरख्वास्त दे सकते हैं और तालीम कितनी दरकार है, ग्रेजुएशन से लेकर मास्टर डिग्री तक। और इस जॉब्स का उन्वान क्या है, टीचर्स जॉब्स ऑल सब्जेक्ट्स। ये सारी तफसीलात हैं जी, ये जिनके मुताबिक उम्मीदवारान अप्लाई कर सकते हैं। मज़ीद जो तफसीलात हैं वो भी आपको बताते हैं। अभी मज़ीद तफसीलात, एज रिक्वायर्ड लिखा हुआ है, नो एज लिमिट के उम्र कितनी दरकार है, तो कोई उम्र की हद नहीं है। डोमिसाइल रिक्वायर्ड ऑल ओवर पाकिस्तान, यानी पूरे पाकिस्तान से लोग अप्लाई कर सकते हैं। पूरे पाकिस्तान से उम्मीदवारान अप्लाई कर सकते हैं। तो ये तो बहुत अच्छी बात है। पहले अगर हुकूमत पंजाब की तरफ से कोई इश्तिहार होता था तो सिर्फ़ पंजाब का डोमिसाइल रखने वाले उम्मीदवारान ही अप्लाई कर सकते थे, लेकिन ये ऐसा इदारा है कि जिसमें पूरे पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले लोग अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा आपको
مزید بتاتے ہیں۔ یہ مزید تفصیلات آپ کے سامنے ہیں جی، کہ کس طرح اپلائی کرنا ہوگا۔ تو اس کے لیے انہوں نے کہا ہے کہ جو لوگ دلچسپی رکھتے ہیں وہ ادارے میں حاضر ہوں اور اپنے سارے کاغذات کی تصدیق شدہ فوٹو کاپی لگا کر درخواست دے سکتے ہیں، اور ایک بات کہ سفر خرچ نہیں دیا جائے گا، ٹی اے ڈی اے نہیں دیا جائے گا۔ اور یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ دلچسپی رکھتے ہیں تو ادارے کی طرف سے جو اشتہار شائع ہوا ہے اس سے غور سے پڑھیے، پوری توجہ سے پڑھیے۔ یہ اشتہار ہے جی، جس میں تمام مضامین کی آسامیوں کی تعداد لکھی ہوئی ہے، اور فوقیت دیں گے۔ یہ اگر پڑھانے کا تجربہ ہے، ٹیچنگ کا تجربہ ہے، تو ان امیدواران کو فوقیت دیں گے، اولیت دیں گے، ترجیح دیں گے، اور 20 سے 25 ہزار تک سیلری لکھی ہوئی ہے، تنخواہ لکھی ہوئی ہے، اور طریقہ لکھا گیا ہے کہ دفتر میں جا کر، ادارے کے دفتر میں جا کر وہاں سے آپ نے فارم حاصل کرنا ہے، وہ پر کر کے اپنے تعلیمی کاغذات ساتھ لگا کے آپ نے 15 تاریخ تک جمع کروانے ہیں۔ 15 تاریخ کے بعد کوئی بھی درخواست قابل قبول نہیں ہوگی۔ اور اس کے علاوہ جناب سہولیات بتائی گئی ہیں کہ ایک تو گریجویٹی دی جائے گی، اور دوسرا ای او بی آئی یعنی اولڈ ایج پینشن بھی دی جائے گی، یعنی پینشن بھی ہے اس جاب میں۔ تو اب میں آپ کو طریقہ بتانے لگا ہوں کہ آپ کس طرح اس اشتہار تک پہنچ سکتے ہیں۔ سب سے پہلے اپنا ویب براؤزر کھولیے اور اس میں آپ نے ٹائپ کرنا ہے rozigo.com۔ جو ہی آپ ٹائپ کریں گے تو یہ جو سامنے تصویر آپ کو نظر آ رہی ہے، اس قسم کی تصویر آپ کے سامنے آ جائے گی۔ جب یہ ویب سائٹ کھلے گی تو یہ تصویر آپ کے سامنے آ جائے گی۔ جب یہ تصویر آ جائے تو یوں سمجھیے کہ آپ کے بہت سے مسائل حل ہو گئے۔ اس کے بعد اسی ویب سائٹ پہ 5ویں نمبر پر یہ اشتہار موجود ہے۔ اس میں مختلف قسم کے اشتہارات ہیں، اور یہ اشتہار اس شکل میں، یہ جو اب تصویر آپ کے سامنے ہے، اس شکل میں آپ کے سامنے آئے گا۔ اس پر آپ کلک کریں گے تو ساری تفصیلات آپ کے سامنے آ جائیں گی۔ اردو میں لکھا گیا اشتہار بھی آپ کے سامنے آ جائے گا، اور یہ جو ساری شرائط اور قواعد و ضوابط آپ کو بتائے ہیں میں نے، وہ بھی آپ کے سامنے آ جائیں گے۔ میری دعا ہے کہ قابلیت رکھنے والے افراد کو جاب مل جائے اور کوئی بھی بے روزگار نہ رہے، بلکہ سب باروزگار ہو جائیں۔ میری کوشش ہوتی ہے کہ آسان سے آسان الفاظ میں آپ کو جابس کے متعلق بتایا جائے۔ ناظرین، اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کے بٹن پر ضرور کلک کیجیے گا، اور اپنے ان دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا ساری معلومات، اور یہ ویڈیو جو کہ دور دراز دیہاتوں میں رہتے ہیں، اور آپ کی وساطت سے اگر کوئی اس جاب تک پہنچ گیا تو اللہ آپ کا بھلا کرے گا۔ شکریہ۔
نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔